محترم جناب فیصل صاحب کراچی پاکستان السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کے تین سوال موصول جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ اتاری کیا مطلب ہے. اصل میں فی نفس ہی یہ بنا ہے لفظ عطر سے. حضرت فرید الدین بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, وہ اپنے نام کے لکھتے تھے فرید الدین اتاری. اصل میں اتار جو ہے وہ دوا بیچنے والے کو بھی کہتے ہیں, جو حکیم کا معاون اور مددگار ہوتا ہے اس کو بھی کہتے ہیں, اور کبھی کبھی حکیم کو بھی اتار کہہ دیتے ہیں. اصل میں عطر بیچنے والے کو جو ہے وہ اتار کہتے ہیں. تو اس طریقے سے اتار جو ہے وہ گویا مولانا الیاس قادری صاحب نے گویا اپنا ایک لقب رکھا کہ وہ اتار لکھتے ہیں, محمد الیاس اتار, ان کے ماننے والے جو ہیں وہ اپنے آگے اتاری لگاتے. یہ اس کی تھوڑی سی توجیہ. کیا امامہ پہن کر میت کو دفنانا صحیح ہے؟ اس میں علامہ ابن عابدین شامی رحمت اللہ علیہ کا موقف یہ ہے کہ صرف مشائخ اور علماء کو کفن میں امامہ دیا جائے, عوام کے لیے یہ نہیں ہے. تیسرا یہ کہ آج کل لوگ اپنے نام کے آگے قادری لکھنے کے بجائے اتاری لکھتے ہیں, ایسا لکھنا صحیح ہے؟ میری دانش میں انہیں قادری ضرور لکھنا چاہیے. ہم اپنا رشتہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جان کر کے کیسے منقطع کر سکتے ہیں؟ اس لیے جو بھی اتاری ہیں ان کو چاہیے کہ پہلے قادری لکھیں بعد میں اتاری لکھیں تو کوئی حرج نہیں.